کیا کلوز ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے کہ ملے ایسا تو نکلنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے یاد رکھیں ٹھیک ہے تو طلاق ایک حق ہے ایک ایسی چیز ہے جس کو ضرورت پڑنے پر استعمال کیا جا سکتا ہے اب ایک مرد اور ایک عورت ہے مثال لیجئے زید اور زینب ایک جسٹ ایگزامپل دے رہا ہوں سمجھنے کے لیے زید اور زینب ایک زید ظاہر سے آپ سمجھ رہے میل ہے اور زینب فیمیل ہے مرد عورت ہے یا میاں بیوی اب دونوں یہ سوچتے ہیں کہ الگ ہونا ہے ریزنس ابھی ہم اس کو ڈیفائن نہیں کرتے چونکہ کازز کے اوپر ہم بات نہیں کر رہے لیکن اب وہ طے کرتے ہیں کہ ہم کو الگ ہونا ہے یا شوہر بولتا ہے زید بولتا ہے کہ مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا اور مجھے آپ سے الگ ہونا ہے تو اب کیا کریں گے اس سچویشن میں کیا سلوشن ہے اور وہ کب طلاق دے سکتا ہے آئیے وہ دیکھتے ہیں تو عورت کے ساتھ سب سے پہلے اسلام نے حکم دیا اچھے سے نباہ کرو عورت سے مراد یہاں آپ سمجھ لینا المرا مطلب یہاں بیوی مراد میں اب عورت جو کہہ رہا ہوں اس کو کامنلی نہیں بیوی سے مراد تو بیوی سے اسلام نے حکم دیا کہ اس ساتھ اچھا سلوک کرو معروف ڈھنگ سے رہو اور قرآن نے سورہ نساء میں گزارش کروں گا سورہ نساء سورہ نمبر 4 پورا پڑھیے اس کے بعد سورہ طلاق سورہ نمبر 65 یہ بھی پورا مطالعہ کیجیے تو انشاءاللہ یہ دو سوروں میں آپ کو مکمل بات مل جائیں گی اور یہ اللہ کا کتنا بڑا فضل ہے کہ سورہ صلات نہیں ہے قرآن میں سورہ صوم بھی نہیں ہے لیکن سورہ طلاق ہے ایشو سیریس ہے دو فیملیز کا دو ہیومن بینگس کا تو پورا ایک سورہ نازل کیا گیا ایک چیپٹر ہے پورے سورہ طلاق حالانکہ نماز فرائض میں سے لیکن اس پہ کوئی سورہ نہیں ہے وہ سوروں کے اندر آتا ہے دیکھ رہے آپ ضرور پڑھیے اس کو ٹھیک تو اللہ رب العزت سورہ نساء کی آیت میں 19 میں فرماتا ہے واشرہن بالمعروف ان کے ساتھ اچھائی کے ساتھ سلوک کرو بھلا سلوک کرو معروف ڈھنگ سے رہو ٹھیک پھر فرمایا اور قابل معروف فائن کرے تمہن فاسا ان تکرہوا شیئا ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا اور ان سے اچھا سلوک کرو ہو سکتا ہے تمہاری بیوی میں سے کوئی ایک چیز کو ناپسند کرو لیکن اس کے مقابلے میں اس کے اندر بہت زیادہ دوسری اچھائیاں بھی ہوں گی خیرن کثیرا بہت زیادہ اچھائیاں ہوں گی تو یہاں مرد کو اسلام یہ کہہ رہا ہے کہ اپنے بیوی سے کسی ایک مسئلے پر ناراض ہو کے ڈیسیجن مت لو اس کے ساتھ اچھے سے رہو اور ایک چیز تم اس کی پسند نہیں کرتے ہو تو اس کے اندر ہو سکتا کثیر چیزیں ایسی ہیں جس پہ تم دھیان نہیں دیتے ہو جیسا کہ ایک خاتون ہے بات کم کرتی ہے ایک خاتون ہے بیوی بات زیادہ کرتی ہے اب زیادہ کرنے والے کو پسند نہیں بیوی زیادہ بات کرتی ہے بٹ آپ یہ سوچ سکتے آنے والے بچے مارکیٹنگ فیلڈ میں جائیں گے ماں جب بولیں گی بات کرنے والی ہوں گی تو فیوچر جنریشن بھی تو بات کرنے والی ہوں گی اور مارکیٹنگ میں ایسے لوگ ضرورت آپ کیا امید کرتے ہیں ایک مارکیٹنگ کا ایک پرسنل اور بیٹھا ہوا ہے کوئی آ رہا اس کے بزنس پہ پاگل آدمی اس کو جاب پہ کون رکھیں گا وہ تو ایسا ہو ویلکم سر آئیے بیٹھیے تشریف رکھیے کیا بتاؤں کیا کھلاؤں کیا پلاؤں ہوٹل ہے تو کہاں سناؤں آپ کو بتائیے بولیں گا آپ کے پاس کیا یہ ہے وہ ہے وہ ہے تو ارے اس کی بات سے اس کی نسلوں کو فائدہ ہو سکتا ہے سمجھیا تو ایک چیز آپ کو پسند نہیں ہے بٹ آپ اس کی خیر کو نہیں دیکھ رہے اس کے پہلو کو ایک چیز آپ کو پسند